اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دنیا اور آخرت کے ہر مقصد میں کامیابی کا وظیفہ، رزق میں بے حساب اضافہ اور کاروبار میں ترقی کے لیے یہ درود شریف پڑھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد بعدد کل ذرۃ مئۃ الف الف مرۃ وبارک وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل ذرة 100,000,000 مرة وبارك وسلم. صدق الله العظيم.